बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम बात करेंगे कि फ्रीलांसिंग के ज़रिए पाकिस्तान में रहते हुए किस तरह हम आसानी के साथ पैसे कमा सकते हैं। अब जब हम बात करते हैं आसानी की तो ये सवाल सब लोगों के जहन में आता है, बिलखसूस बेरोज़गार नौजवानों के जहन में भी यही सवाल आता है और ख़वातीन जो घरेलू काम करती हैं उनके जहन में भी ये सवाल आता है और स्टूडेंट्स के जहन में भी ये सवाल आता है कि आसानी के साथ हम पैसे कैसे कमा सकते हैं। अब इसकी तलाश में वो अक्सर यूट्यूब पे जाते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के यूट्यूबर्स की बातें सुनते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली जब उसको करने की कोशिश करते हैं तो फिर वो कामयाब नहीं होते। तो मैं आपको एक्चुअल रास्ता बताऊंगा कि कामयाबी आप कैसे हासिल कर सकते हैं, कैसे अर्निंग कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले एक गलतफहमी का अजाला करना चाहता हूँ, क्योंकि हमारे पाकिस्तानी दोस्त अहबाब जो नौजवान हैं वो ये समझ लेते हैं कि शायद आसानी का मतलब ये है कि हम कोई लैपटॉप या कंप्यूटर सामने खोल के बैठ जाएंगे, मोबाइल फ़ोन को सामने रख के बैठ जाएंगे, कुछ देखना शुरू कर देंगे, हमें करना कुछ नहीं पड़ेगा और हमें पैसे आना शुरू हो जाएंगे, डॉलर्स आना शुरू हो जाएंगे। अगर आप ये उम्मीद लेकर इस वीडियो को देख रहे हैं तो ये अभी बंद कर दें, अपना टाइम मत ज़ाया करें, क्योंकि ऐसा मैं कुछ नहीं बताने वाला। मैं आसानी को कहता हूँ कि आसानी से मुराद ये है कि अगर आप 16 साल की तालीम हासिल करते हैं, दफ्तर में 8 घंटे काम करते हैं, रातों को जाग कर काम करते हैं, या मुख्तलिफ़ किस्म का जो बिज़नेस होता है धूप में जाते हैं, खेतों में काम करते हैं, या मुख्तलिफ़ किस्म की स्किल्स जो हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में फ़िज़िकली करते हैं, उसकी निस्बत आसानी से आप काम कर सकते हैं। अब इसका मतलब कतन ये नहीं है कि मैं आपको कुछ स्कीम बताने वाला हूँ, कुछ चीज़ बताने वाला हूँ, कोई गेम खेलने को कहने वाला हूँ। तो लिहाजा ये गलतफहमी ज़रा अपने जहन से अभी निकाल दें, ताकि आपको आसानी पैदा हो कि आगे हम करने के जा रहे हैं। आसानी से मुराद ये है कि आप अपने टाइम के मुताबिक घर में बैठ के काम कर सकते हैं जब आपका दिल चाहता है। आपका बॉस कोई नहीं होगा, आपको पूछने वाला नहीं होगा कि आज आपने 2 घंटे काम करना है या 5 घंटे काम करना है, और आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अपनी मर्ज़ी की जगह पर बैठकर अपनी इन्वायरमेंट को एंजॉय करके आप काम कर सकते हैं। तो आसानी से मुराद ये है। लेकिन इसमें फ्रीलांसिंग से समझ लें पहले कि फ्रीलांसिंग होती क्या है। बेसिकली फ्रीलांसिंग से मुराद ये है कि आपके पास कोई डिजिटल स्किल हो। डिजिटल स्किल से मुराद आप कोई कंटेंट बना सकते हो, आप सोशल मीडिया मार्केटिंग कर सकते हो, आप डिजिटल मार्केटिंग को करना जानते हो, या आपके पास कोई डेवलपमेंट की स्किल हो, जैसे वेबसाइट डेवलपमेंट होती है, या इसी तरह वर्डप्रेस हो सकती है, या आपके पास कोई वीडियो एडिटिंग की स्किल हो सकती है, या आप ब्लॉगिंग की स्किल आपके पास हो सकती है, या आप मोबाइल एप्लीकेशन की स्किल आपके पास हो सकती है, कोई आप एनिमेशन बना सकते हो, आप वीडियो एडिटिंग करके कुछ एड्स बना सकते हो। इस तरह की बेशुमार स्किल्स अगर मैं उसको गिनवाना शुरू करूँ तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। यानी इस तरह की आपके पास कोई स्किल है। और एक बात याद ये रखनी है, स्किल ऐसी ना हो कि बस आपने 2-4 वीडियोस देखी हों और बस आपको आ गया हो, आपके पास इंटरनेशनल लेवल तक उसकी में माहिर हों आप। यानी आपने इंटरनेशनल लेवल पे जब काम करना है तो आपकी महारत भी ऐसी होनी चाहिए जो एक शहर का मुकाबला ना करती हो, एक सूबे का या एक मुल्क का मुकाबला ना करती हो, बल्कि आपकी महारत में इतनी परफेक्शन नज़र आनी चाहिए कि इंटरनेशनल लेवल पर जो लोग काम करते हैं आप उनको कम्पीट कर सकें। तो फिर हम कहेंगे आपको ये चीज़ आती है। तो जब ये स्किल सीख लेंगे, सबसे पहला काम आपने ये करना है कि अपने एक पोर्टफोलियो बना लेना है। पोर्टफोलियो से मुराद अपने सैंपल्स इकट्ठे करने हैं। जो आप जिस शोबे में भी काम करते हैं उस शोबे में जो आपने काम पहले से किया हुआ है उसके सैंपल्स आपने इकट्ठे करने हैं, ताकि आप अपने क्लाइंट को बता सकें। तो ये काम पहले करना है। दूसरा काम ये करना है कि जो बहुत सारे फ्रीलांसिंग के प्लेटफॉर्म्स हैं वहाँ आपने जाना है। कौन कौन से हैं आप लोगों को अक्सर 2-3 ही पता होते हैं, जैसे कि हम अक्सर फाइवर का नाम लेते हैं, अपवर्क का नाम ले लेते हैं, या इस तरह के 1-2 और प्लेटफॉर्म्स के नाम लेते हैं, लेकिन इसके अलावा बेशुमार प्लेटफॉर्म्स हैं। अगर आप उसकी डिटेल में जाएंगे तो टाइम लगेगा, लेकिन शॉर्ट बात यह है कि अगर आप उन प्लेटफॉर्म्स के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप मेरा व्हाट्सएप नंबर लेके अगर आप मुझे कांटेक्ट करेंगे तो मैं आपको कोई 8-10 ऐसे प्लेटफॉर्म बता दूंगा जहां से आप प्रोजेक्ट्स ले सकते हैं और पैसे कमा सकते हैं। तो सबसे पहला काम, आपके पास स्किल होनी चाहिए जिसमें आपका अपना इंटरेस्ट हो। ये ना हो कि मैंने बता दिया ये करें तो आप वो करना शुरू कर दें, किसी और ने बता दिया कि ये करना शुरू कर दें तो आप वो करना शुरू कर दें। पहले आपके इंटरेस्ट के मुताबिक स्किल हो और उसमें आप माहिर हों, और तीसरी बात कि आपके पास आपका पोर्टफोलियो यानी सैम्पल वर्क का कुछ मवाद हो, ज़ख़ीरा हो। ये चीज़ें जब आपके पास हो जाएंगी फिर आपने इन प्लेटफॉर्म्स पे जाना है, वहाँ अकाउंट क्रिएट करना है, अपने बारे में कुछ बताना है, और जब आपने प्रोजेक्ट्स लेने हैं
تو آپ کے پاس یہ ایبلٹی بھی ہونی چاہیے کہ جو لوگ باہر کے ممالک کے ہیں جو انگلش بولتے ہیں آپ ان کے ساتھ انگلش میں کمیونیکیٹ کر سکیں. آپ کی کمیونیکیشن سکلز اچھی ہونی چاہیے, آپ کی ووکیبلری اچھی ہونی چاہیے. چلے بولنے میں ہم پاکستانی بہت اچھے نہیں ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن اپنی بات کم از کم سمجھانے کی اہلیت رکھتے ہوں, یا وہ جو بات ہمیں کہیں ہم اس کو سمجھنے کی اہلیت رکھتے ہوں. کوئی ای میل آتی ہے تو اس کو پڑھنے کی اہلیت رکھتے ہوں. ہم اپنے اس پروجیکٹ کو اچھے سے سمجھنے کی اہلیت رکھتے ہوں کہ ہمارا کلائنٹ, ہمارا کسٹمر ہم سے چاہتا کیا ہے. یہ کام کرنا ہے. دوسرا جو ہم غلط کام کرتے ہیں اکثر و بیشتر, جس کی وجہ سے ناکام ہوتے ہیں, کہ ہم کمٹمنٹ پوری نہیں کرتے. پروجیکٹ پکڑ لیتے ہیں, ہمیں اس کے سر پاؤں کا پتہ نہیں ہوتا, اور ان سے کہتے ہیں جی ٹھیک ہے 2 دن کے اندر یا 3 دن کے اندر ہم ڈیلیور کریں گے, اور ہمیں عطا پتہ کچھ نہیں ہوتا اور ہم کر نہیں پاتے, جس کی وجہ سے ہماری بے شمار قسم کی بدنامی ہو رہی ہے. اور اس چیز کو آپ اوائڈ کریں. اگر آپ کوئی کام نہیں کر سکتے تو مت پکڑیں, مت کوئی اس طرح کی کمٹمنٹ کریں. اور آپ نے ایک کام جو کرنا ہے جس کی وجہ سے پھر آپ پیسے کما سکتے ہیں, وہ یہ ہے کہ آپ نے کمٹمنٹ تھوڑی کرنی ہے, ڈیلیور زیادہ کرنا ہے. لیکن ہم پاکستانی کیا کرتے ہیں, کمٹمنٹ بہت زیادہ کرتے ہیں, ڈیلیور تھوڑا کرتے ہیں. یہ نقصان ہوتا ہے. یعنی اگر آپ کمٹمنٹ کافی زیادہ کر لیں, ڈیلیوری تھوڑی کریں, تو آپ کا کلائنٹ آپ سے ناراض ہوگا. لیکن اگر آپ اس کے ساتھ کمٹمنٹ تھوڑی کریں لیکن اس کو ڈیلیور اس سے بہت زیادہ کریں, اس کی ایکسپیکٹیشن سے بھی زیادہ کریں, تو ڈیفینیٹلی وہ آپ کے پاس دوبارہ بھی آئے گا, دوسروں کو ریکمینڈ بھی کرے گا اور آپ کے لیے اچھے ریویوز چھوڑے گا. تو یہ کام کرنا ہے آپ نے اس کی اصل میں پرابلم سمجھ, یہی ہم کام نہیں کرتے. ہم اپنے بہت سارے لوگوں کو فرسٹ پروجیکٹ تو مل جاتا ہے, لیکن اس کے بعد ان کو پروجیکٹ نہیں ملتا, وہ کامیابی سے سکسیزفلی اس کو سبمٹ ہی نہیں کرواتے. تو آپ نے سب سے پہلے کام یہ کرنا ہے کہ اپنے کلائنٹ کے مسئلے کو سمجھنا ہے, اور اس مسئلے کو سمجھ کر اس مسئلے کا حل دینا ہے آپ نے اس کو. جب تک آپ یہ نہیں کر پائیں گے آپ ارننگ نہیں کر سکیں گے. تو لہٰذا اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ بھی نہ کرنا پڑے اور آسانی کے ساتھ پیسے آ جائیں, تو ایسا کچھ نہیں ہونے والا بھائی. محنت ہر چیز میں ہے. فرق صرف یہ ہے کہ آپ باہر دھکے نہیں کھائیں گے, اپنے کمرے میں بیٹھ کے, ٹھنڈے کمرے میں بیٹھ کے کام کر سکیں گے, اور اس وقت کام کر سکیں گے جب آپ کا دل چاہتا ہے. آپ کا کوئی باس نہیں ہے, آپ کا دل چاہتا ہے چھٹی کرنی ہے آپ کر سکتے ہیں, آپ کا دل چاہتا ہے میں 2 گھنٹے کام کرنا ہے آپ کر سکتے ہیں. تو آپ نے ایک فرینڈ شپ کی انوائرمنٹ بنانی ہے اپنے کلائنٹ کے ساتھ, یہی آسانی ہے. اور یقین مانیں جب آپ ڈالرز میں کمائیں گے تو روپے کے مقابلے میں وہ بہت زیادہ آپ کی انکم ہائی ہوگی. لیکن ایسی کوئی ایکسپیکٹیشنز نہ رکھیں کہ ہمیں کچھ نہ کرنا پڑے اور ہم کچھ کر لیں, ایسا نہیں ہوتا, نہ ایسا ہونے والا ہے. اس لیے آپ سکلز کو سیکھیں, اور سکل جو بھی سیکھیں اس میں مہارت حاصل کریں. اس کے بعد آپ پلیٹ فارمز پہ جائیں. جو لوگ پہلے جاتے ہیں وہ ناکام ہوتے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے بہت سارے لوگ ناکام ہیں, کیونکہ ہم تلاش کرتے ہیں اپنی کامیابی کمفرٹ میں. جب تک ہم اپنے کمفرٹ زون سے باہر نہیں آئیں گے, ہم اپنی کمفرٹ زون کیا ہوتا ہے کہ آج میرا دل نہیں کر رہا, آج بارش ہو رہی ہے, مجھے نہیں کام کرنا, مجھے باہر نہیں نکلنا, آج سردی ہے, آج گرمی ہے, آج دھوپ ہے, آج چھاؤں ہے, آج میرا موڈ نہیں ہے, مجھے شادی پہ جانا ہے, ہاں میں شادی سے ہو کے آؤں گا پھر کام کروں گی. یہ سب آپ کے کمفرٹ زون ہے, اور وہ لوگ سکسیزفل نہیں ہوتے جو اپنے کمفرٹ زون سے باہر نہیں آتے. تو اگر آپ نے سکسیزفل ہونا ہے تو جو پہلا کام کرنا ہے وہ اپنے کمفرٹ زون سے باہر آنا ہے, کیونکہ یہ دونوں مختلف چیزیں ہیں. جس طرح آگ اور پانی اکٹھا نہیں رہ سکتا, اس لیے سکسیس اور کمفرٹ جو ہے وہ اکٹھے نہیں ہو سکتے. پہلے آپ نے ان کو الگ کرنا ہے اور اس چیز کو سمجھنا ہے. تو میں امید کرتا ہوں یہ چھوٹی سی ویڈیو جس میں نے صرف آپ کو یہ بتایا ہے کہ میں نے آج آپ کو یہی سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ سکسیس میں آسانی اس طرح سے نہیں ہے جس طرح آپ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. راستہ میں نے آپ کو بتایا ہے اور طریقہ میں نے آپ کو بتایا. جو بندہ اس چیز کو سمجھ لے گا, صرف آپ اگر ایک ہی چیز سمجھ لینا کہ کمفرٹ زون سے باہر آنا ہے, مستقل مزاجی سے کام کرنا ہے, اپنے آپ کو موٹیویٹڈ رکھنا ہے, تو بس آپ سکسیزفل ہو جائیں گے. کسی کو سکسیس جلدی ملتی ہے, کسی کو لیٹ ملتی ہے, لیکن الٹیمیٹلی مل جاتی ہے. تو آج ہی فیصلہ کریں. فیصلہ کرنے کے بعد ایکشن کریں, کیونکہ بہت سارے لوگ ہمارے ہوتے ہیں جن کے پاس فیصلہ کرنے کی قوت تو ہوتی ہے, لیکن اس کے بعد ہم ایکشن ہی نہیں کرتے, قدم ہی نہیں بڑھاتے, پریکٹیکلی کچھ نہیں کرتے. تو آج فیصلہ کریں. آج فیصلہ کر کے ابھی سے لرننگ شروع کریں. اگر آپ کے پاس لرننگ ہے تو اس کو پکا کریں. اگر آپ کے پاس سمجھتے ہیں کہ مہارت ہے, کوئی سکل ہے پہلے سے, تو پورٹ فولیو بنائیں اور اللہ کا نام لے کے پلیٹ فارمز پہ جائیں, فری لانسنگ پلیٹ فارمز پہ جائیں اور اپنا کام شروع کریں. یاد رکھیں کوئی شخص آپ کو مدد نہیں کرے گا. کوئی شخص جو کہتا ہے کہ میں آپ کی مدد کروں گا وہ غلط ہے. رازق اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, اس نے ہی آپ کو رزق دینا ہے. وہ آپ کو جلدی دے دے یا دیر سے دے دے, لیکن آپ کی محنت کبھی رائے گا نہیں جائے گی. اس پر یقین رکھیے گا. اگر میری باتوں کی سمجھ آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا. کچھ لوگ نئے ہوں گے وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن پہ کلک بھی کر لیں, تاکہ ہمارا ایک ریلیشن شپ ڈیولپ ہو جائے. تو انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ ملاقات ہوگی کچھ نئی چیزوں کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.